الحمد لله العلي القدير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین اللہ تعالی ہم سب کو عافیت میں رکھے دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہم جو کچھ بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کرتے ہیں اللہ تعالی اسے قبول فرمائے آمین دلوں کے اعمال کی اس گفتگو میں صفحہ نمبر 440 پر 6 پر ایک بات لکھی گئی ہے کہ توکل کہتے کسے ہیں توکل کہتے کسے ہیں یہ سوال ابو بکر الواسطی رحمہ اللہ سے کیا گیا کہ توکل کی حقیقت کیا ہے ہم میں سے کتنوں کو اس بات کا پتہ ہوگا کہ توکل کی حقیقت کیا ہے تو انہوں نے اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا الصبر على طوارق المحن زندگی میں اچانک جو آزمائشیں آ جاتے ہیں اس پر آپ صبر کریں ثم التفویض ثم التسلیم پھر اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیں اور پھر قبول کر لیں اور پھر اس پر راضی ہو جائیں اور پھر اس پر پورا بھروسہ بھی کریں یعنی جو کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اس معاملے کو حل کرے گا پھر آپ اس پر راضی ہو جائیں اور اس پر بھروسہ کر لیں اسی طرح اور ایک عالم سے پوچھا گیا کہ توکل کسے کہتے ہیں انہوں نے کہا وَالثِّقَةُ بِمَا عِندَ اللَّهِ تَعَالَى وَالْيَأْسُ مِمَّا فِي أَيْدِ النَّاسِ توکل اس بات کا نام ہے کہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے اس پر آپ کا پورا بھروسہ ہو اللہ کی نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کی جنت پر مکمل بھروسہ ہو کہ اللہ کے ہاتھ میں زمین و آسمان کے خزانے ہیں وَالْيَأْسُ مِمَّا فِي أَيْدِ النَّاسِ اور لوگوں کے ہاتھوں میں جو کچھ ہے اس سے آپ مایوسی کا اظہار کریں کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے اس پر آپ کو یقین نہیں ہو اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے آپ اس کو زیادہ یقین کرتے ہوں حافظ ابن قیم رحمہ اللہ اسی لیے بیان فرماتے ہوئے کہتے ہیں ہوا حال للقلب ينشأ عن معرفته بالله توکل اللہ پر بھروسہ اس بات کا نام ہے جو کیفیت آپ کو اللہ کے پہچان کے بعد حاصل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کو آپ نے پوری طرح پہچان لیا تو جو کیفیت آپ کو حاصل ہوتی ہے اس کیفیت کا نام ہے توکل آپ اس بات پر ایمان لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور ہرگز نہیں ہے لا خالق الا اللہ ولا مدبر الا اللہ ساری کائنات میں جو بھی تدبیر کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے والضر والنفع نفع نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے والعطاء والمنع عطا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے روک لینے والا اللہ تعالیٰ ہے وأنه ما شاء كان اور وہ جو چاہتا ہے ہوتا ہے گرچہ کہ لوگ نہ چاہتے ہوں اور وہ جو نہیں چاہے گا وہ نہیں ہوگا گرچہ کہ لوگ چاہتے ہوں تو اللہ تعالیٰ پر اس قدر بھروسہ کرنا ضروری ہے
اور اپنے سارے معاملات کو اللہ کے سپرد کر دے اور اس پر دل کا اطمینان بھی ہو، بھروسہ بھی ہو اور اس بات پر یقین بھی ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہے، اسی کو کہتے ہیں توکل۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بات کا حکم بندوں کو دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسی بات کو دہرایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ طلاق آیت نمبر 2، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الطلاق آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا۔ الله تبارك وتعالى سورة الطلاق آیت نمبر 2 اور 3 میں ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جس کا اسے گمان بھی نہ ہو، اور جو شخص اللہ پر توکل کرے اللہ اسے کافی ہوگا، اللہ اپنا کام پورا کر کے ہی رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے، اور سب سے جامع تفسیر توکل کی شیخ عبد الرحمن السعدی رحمہ اللہ نے بیان فرمائی ہے، وہ کہتے ہیں، توکل کی حقیقت یہ ہے کہ بندہ اس بات کو جان لے کہ سارے معاملات اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، اللہ جس کا ارادہ کرے وہ ہوتا ہے، اللہ جو نہ چاہے وہ نہیں ہوتا، اللہ نفع دینے والا ہے، نقصان اسی کی طرف سے ہے، نفع اسی کی طرف سے ہے، اور دینے والا وہی ہے، روکنے والا وہی ہے۔ اور جب بندہ اس بات کو جان لیتا ہے تو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں صرف اللہ تعالیٰ ہی سے مانگتا ہے، اسی کا نام ہے توکل۔ کچھ باتیں انشاءاللہ کل کے درس میں ہمارے ساتھ رہیں گی، اللہ تعالیٰ بہتر بات سننے اور عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔